أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا ہے. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا اللہ اور اس کے فرشتے ان نبی پر درود و سلام بھیجتے ہیں. اس لیے اے ایمان والو تم بھی آپ پر درود و سلام بھیجو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. السلام علیکم. حمد ثنا ذات لم یذل ولا یذال کے لیے اور درود و سلام جمیل الشیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر. ارشاد ربانی ہوا کہ هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. کہ ہم نے اپنے نبی کو بھیجا کتاب ہدایت اور دین حق کے ساتھ کہ تمام مذاہب پر یہ دین حق غالب آئے چاہے کوئی اسے پسند کرے یا نہ پسند کرے. ابن اسحاق کی روایت پیر کا دن صبح صادق کا وقت 12 ربیع الاول کی تاریخ تھی کہ دنیا میں وہ تشریف لے آئے کہ جن کے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں. سوق اللیل میں حضرت آمنہ کا مکان تھا جسے ماوردی نے لکھا کہ شیب بنی علی کے نام سے بعد میں موسوم کیا گیا. یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تولد ہوئے. حضرت عثمان ابن ابی عاص کی والدہ یہاں موجود تھیں. کہتی ہیں کہ میں نے ایک نور دیکھا اس وقت ایسا کہ اس سے پہلے کبھی دیکھنے میں نہیں آیا تھا. حضرت شفا جو حضرت عبد الرحمن ابن عوف کی والدہ تھیں دایا کی حیثیت سے حضرت آمنہ کے ساتھ موجود تھی. حضرت عبد المطلب اس وقت کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے تھے. ان کی خدمت میں اطلاع بھیجی گئی کہ حضرت آمنہ کے فرزند ارجمن تولد ہوئے. مبارک رحمت للعالمین تشریف لے آئے. حضرت عبد المطلب فوراً گھر آئے, اپنے پوتے کو ہاتھوں میں لیا اور حرم کعبہ میں لے آئے اور وہاں دعائیں کی. موجب کبیر میں ہے کہ حضرت آمنہ کو بشارت ہوئی تھی کہ جو فرزند آپ کو تولد ہوں ان کا اسم گرامی محمد رکھا جائے. سب سے پہلے حضرت آمنہ نے اپنے جگر گوشے کو دودھ پلایا. کل 8 خواتین ہیں جنہیں یہ سعادت حاصل ہوئی کہ اللہ کے ہونے والے رسول کو انہوں نے دودھ پلایا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وادی بتھا میں بڑے ہوتے رہے, حتیٰ کہ وہ زمانہ آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اب 40 برس کی ہونے والی تھی. ام المومنین حضرت عائشہ نے مدنی زندگی میں اپنے شوہر نامدار سے پوچھا کہ وہ زمانہ آپ پر کیسے گزرا جبکہ آپ ابھی اللہ کے نبی نہیں بنے تھے لیکن اللہ کے نبی بننے والے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ ارشاد فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ زمانہ تھا جب میں بہت زیادہ تنہائی پسند تھا, چاہتا تھا کہ تنہا رہوں. راتوں کو میں کثرت سے خواب دیکھا کرتا تھا اور جو کچھ راتوں کو خواب میں مجھے نظر آتا دن کے پردے میں وہی واقعات ظاہر ہوا کرتے تھے. رمضان کا مہینہ عہد جاہلیت میں بھی آتا تھا اور اسی نام سے آتا تھا. جب رمضان کا مہینہ آتا تو سید العرب والعجم صلی اللہ علیہ وسلم ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ کے مکان سوخ اطارین سے نکلتے اور اس
پہاڑ کی کھو میں فروکش ہوتے تھے، جسے تاریخ اسلام جبل نور کے نام سے یاد کرتا ہے. سیرت ابن ہشام کی روایت کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ بھی موجود تھیں اور اللہ کے ہونے والے رسول عبادت میں مصروف تھے. وہ زمانے کی عبادت کیا ہوا کرتی تھی اس کے بارے میں تاریخ و حدیث کی کتابوں سے کوئی تفصیلی علم ہمیں حاصل نہیں ہوتا. ام المومنین حضرت عائشہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دنوں کی عبادت کو تہنس کے لفظ سے تعبیر کیا ہے، اور ابن شہاب زہری نے اس کو تعبد کا نام دیا ہے. جو زیادہ سے زیادہ تفصیل اللہ کے رسول کی اس دور کی مصروفیت کی، عبادت کی مصروفیت کی ہمارے علم میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کا ہونے والا رسول اس طرح تشریف رکھتا کہ جیسے مسلمان التحیات پڑھتے وقت بیٹھتے ہیں، آپ کے دونوں زانوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ ہوتے اور قلب اتھر کی طرف نظر ہوتی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مراقبے کی کیفیت میں ہوتے، ذکر کی کیفیت میں ہوتے. یہ زمانہ تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جبل نور کے غار حرا میں تشریف فرما تھے، ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ ان کے ساتھ عبادت میں شریک تھیں کہ سر شام انہوں نے اپنے شوہر نامدار سے اجازت لی اور اپنے گھر لوٹ گئیں کہ یہی منشا ایزدی تھا. رمضان کی ایک تاخ رات میں شدید الخوا جبریل امین اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے. اب وہ وقت آیا تھا کہ عبد المطلب کا پوتا اللہ کا آخری نبی بننے والا تھا. سورہ شورا میں بتایا گیا کہ وحی کی تین صورتیں ہیں، ایک صورت یہ ہے کہ فرشتہ نبی کے دل میں آواز حق کو پھونک دیتا ہے، وہ صورت جو حضرت آدم کے ساتھ پیش آئی. دوسری صورت یہ بتائی گئی ہے کہ نبی کسی حجاب سے آواز حق کو سنتا ہے، کوہ طور پر یہ صورت حضرت موسیٰ کے ساتھ پیش آئی. اور تیسری صورت وہ ہے کہ فرشتہ خود نبی کی خدمت میں حاضر ہوتا اور اللہ کے کلام کے الفاظ پڑھا دیتا ہے. بارہ ہرا میں شدید القوا روح الامین جبرائیل خدمت اقدس نبوی میں حاضر ہوئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی وحی کے الفاظ پڑھائے. اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. مطلب ہے کہ پڑھیے اپنے رب کے نام سے جس نے انسان کو خون کی پھٹکی سے پیدا کیا. قرآن پڑھا کیجئے کہ آپ کا رب بڑا کریم ہے، جو چاہتا ہے عطا فرماتا ہے. جس نے قلم سے تعلیم دی اور وہ باتیں بتا دیں جو آدمی نہیں جانتا تھا. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر لوٹ گئے. اپنی شریک حیات ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے فرمایا کہ زملونی، مجھے کمل اڑا دینا. روح زمین پر یہ شرف سب سے پہلے ایک خاتون کے حصے میں آیا کہ اللہ کے آخری نبی پر نازل ہونے والی پہلی وحی کے الفاظ سنے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کے نزول کے بعد کوئی ڈھائی برس کا عرصہ ایسا گزرا کہ پھر کوئی وحی نازل نہیں ہوئی. اس بارے میں مختلف روایتیں ہیں مورخین کی. کسی نے لکھا کہ 6 مہینے کا عرصہ گزرا، کسی نے لکھا کہ سال بھر کا عرصہ گزرا، لیکن مورخین کا عام رجحان اس طرف ہے کہ 2.5 برس کا عرصہ گزرا اور سید العرب والعجم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی اور وحی نازل نہیں ہوئی. خواجہ کونین صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں بے انتہا مضطرب و پریشان رہا کرتے تھے. یحیی ابن بکیر کی روایت بخاری میں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے مقام سے نکلتے، 3 میل کا فاصلہ طے کرتے اور جبل نور کی چوٹی پہ جا کھڑے ہوتے اور چاہتے کہ اپنے آپ کو وہاں سے گرا دیں کہ ایسی زندگی سے کیا حاصل کہ وحی کا سلسلہ منقطع ہو گیا. ایک ایسا ہی موقع تھا، اللہ کا رسول جبل نور کی چوٹی پہ کھڑا تھا، افق اعلیٰ کی طرف
اللہ کے رسول کی نظریں اٹھیں تو آپ نے جبریل امی کو ان کی حیات اصلی میں دیکھا، حیات اصلی کہ جس کے بارے میں حدیثوں سے معلوم ہوتا ہے کہ شدید القوا کے 600 پر تھے. پروں کی وسعت کا یہ عالم تھا کہ اگر اس کا ایک سرا مشرق کی طرف تھا تو دوسرا سرا مغرب کی انتہائی حد پر پہنچا ہوا تھا. یہ موقع تھا کہ جبریل امی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمانیت دی، سکینت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر نازل ہوئی کہ بے شک آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ پر وحی نازل ہوگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس تمانیت و سکینت کے بعد جبل نور سے اترتے اور سوخ اتارین لوٹ جاتے ہیں. ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے چادر اڑا دینا. آپ چادر اوڑھ کر ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے حجرے میں آرام کر رہے تھے کہ دوسری وحی کے الفاظ نازل ہوئے. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. مطلب ہے کہ چادر میں لپٹنے والے اب اٹھیے، دنیا کو ڈرائیے، اپنے رب کی بڑائیاں بیان کیجیے، اپنے کپڑوں کو پاک رکھیے، بتوں سے الگ رہیے جس طرح کے اب تک آپ الگ رہے. یہ قرآن کا اعجاز ایک طریقہ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش سے لے کر دنیا سے پردہ فرمانے تک معصوم تھے، معصوم رہے. قرآن کئی جگہ اس کی گواہی دیتا ہے. اب جو حکم آیا کہ ہم فانذر، اٹھیے اور دنیا کو ڈرائیے، بتائیے کہ آخرت کا وہ دن آنے والا ہے جب حساب دینا ہوگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلی کلمۃ الحق کے لیے اٹھتے، ہم فانذر وربک فقدر کا مشن پورا کرنے کے لیے تبلیغ گھر سے شروع ہوتی ہے. ایک مرتبہ پھر یہ سعادت و منزلت و فضیلت ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہی کو حاصل ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول پر نازل ہونے والی دوسری وحی کے الفاظ بھی وہی سنتی. کنز المال میں حضرت علی کی روایت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ دین حریف شروع کی، یہ پیر کا دن تھا. سب سے پہلے ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست حق پرست پر بیعت کی، اور یہ شرف بھی انہیں حاصل ہوا کہ روئے زمین پر سب سے پہلے اللہ کے آخری رسول کے ساتھ انہوں نے نماز پڑھی، اور پھر تبلیغ دین حریف کا سلسلہ بڑھنے لگا. اللہ کے رسول نے تبلیغ دین حریف شروع کی، ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے تبلیغ دین حریف شروع کی. ہر مسلمان کو حکم ہے تبلیغ دین حریف کا. کیسے بدقسمت ہے ہم کہ ہم نے اپنے اس فریضے کو بھلا دیا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کا نتیجہ دوسرے دن ظاہر ہوا، منگل کے دن. دو بزرگوں نے، اسلام کے دو جلیل القدر فرزندوں نے اس دن اللہ کے رسول کے دست حق پرست پر بیعت کی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی عمر اس وقت ایک محتاط اندازے کے مطابق 38 برس تھی. ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی تبلیغ دین حریف کا نتیجہ ظاہر ہوا اسی دن کہ ان کی آغوش تربیت میں پرورش پانے والا علی ایمان لے آیا. مورخین نے لکھا کہ اس وقت حضرت علی کی عمر 15 برس کی تھی. مورخین نے یہ بھی لکھا کہ اس وقت حضرت علی کی عمر 6 برس کی تھی. لیکن عام طور پر مورخین کا رجحان اس طرف ہے کہ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ نے جناب رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست حق پرست پر بیعت کی، ان کی عمر 10 برس کی تھی. منگل کے دن اسلام کے ان جلیل القدر فرزندوں کو یہ شرف حاصل ہوا کہ اللہ کے رسول کے ساتھ انہوں نے نماز پڑھی. بت کا ایک دن درمیان میں خالی گیا، اور جمعرات کو حضرت خالد ابن سعید ابن عاص نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست حق پرست پر ایمان قبول کیا اور آپ کے ساتھ نماز پڑھی. اور اسی دن استیاب کی روایت ہے کہ حضرت خالد